مرنا نہ پڑے کہ سبحان اللہ بولیے, خود سے آپ بولیں گے سبحان اللہ, یہی حق ہے. کہ بیمار زندگی ہے دوا مانگ رہی ہے. سامعین کرام, ایک زندگی بیمار رہے ہیں نورانی نیٹور اسلامی گامی آواز. زندگی ہے دوا مانگ رہی ہے, دوا مانگ رہی ہے. کہ بیمار زندگی ہے دوا مانگ رہی ہے, کہ بیمار زندگی ہے دوا مانگ رہی ہے. یہ روح مدینے کی ہوا مانگ ہوا مانگ رہی ہے, یہ روح مدینے کی ہوا مانگ رہی ہے. اب ماں کے لاڈلے جتنے ہوں گے قسم خدا کی ملاحظہ کریں, وہ خود بولیں گے خاموش نہیں, ملاحظہ فرمائے خاموش بالکل بھی نہیں رہیں گے. ممکن نہیں نصیب ہمارا شکستہ ہو. شورائے کرام تشریف رکھتے ہیں, ان کی دعا لے کر پہنچاتا ہوں, ملاحظہ کریں. کہ ممکن نہیں نصیب ہمارا شکست ہو, ممکن نہیں نصیب ہمارا شکست ہو. کہ ممکن نہیں شکست ہو. ماں سب کے لیے گھر میں دعا مانگ رہی, کہ ماں سب کے لیے زندہ باد, زندہ باد. گھر میں دعا مانگ رہی ہے. دوبارہ پڑھ دے شیر کو ذرا جھوم کر کے سبحان اللہ. اللہ تعالیٰ سارے لوگ کی ماں کو سلامت قیامت سلامت رکھے. ارے مچل کر کہو ماں کا نام آ گیا ہے, آمین. ممکن نہیں نصیب ہمارا شکست ہو, ممکن نہیں نصیب ہمارا شکست ہو. کہ ممکن نہیں نصیب ہمارا شکست ہو. ماں میرے لیے گھر میں دعا مانگ رہی ہے, کہ ماں سب کے لیے گھر میں دعا مانگ رہی ہے. اب آخری شعر ملاحظہ کریں. کہ اے خالق کونین بڑی رات عطا کر. ملاحظہ کریں. کہ اے خالق کونین بڑی رات عطا کر, اے خالق کونین بڑی رات عطا کر. کہ اے خالق کونین بڑی رات عطا کر. یہ فاطمہ رو رو کے دعا مانگ رہی ہے, کہ یہ فاطمہ رو رو کے دعا مانگ رہی ہے. کہ یہ فاطمہ رو رو کے دعا مانگ رہی ہے. کہ اے خالق کون بڑی رات عطا کر, یہ فاطمہ رو رو کے دعا مانگ رہی ہے.
السلام علیکم.